बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन हज स्कैंडल यूके का जो उन्वान से मैंने अपनी सीरीज़ जारी की हुई है, उसके सिलसिले में आज मैं नाज़रीन मदीना पाक में मौजूद हूँ और ये आपको चारों तरफ मेरे 5 स्टार और 4 स्टार होटल्स की चेन नज़र आ रही होंगी। तो कैमरामैन को बोलूँगा कि ये चारों तरफ आपको ये होटल्स की चेन दिखाएं। नाज़रीन, ये मैं सिर्फ आपको क्यों बताना चाहता हूँ कि जब हम होटल बुक करवाते हैं तो मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि वो आपको पर्सनस के हिसाब से होटल बुक करते हैं कि यानी कि इतने पर्सन ये रहेंगे या इतने ये होंगे, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, 2 रूम वाला लोगे 2 बंदों वाला तो इतना चार्ज करेंगे, 4 बंदों वाला लोगे तो इतना चार्ज करेंगे। तो नाज़रीन, मैं इस सिलसिले में आपको सिर्फ थोड़ी सी बात बताता चलूँ कि यहाँ पर आकर मैं मुख्तलिफ होटल के काउंटर्स पे गया और उनसे तहकीक की कि मैंने कहा कि ये क्या चक्कर होता है, आप पर हेड के हिसाब से बुक करते हैं या कि इसको पर रूम के हिसाब से बुक करते हैं। तो उन्होंने नाज़रीन मुझे बोला, जिस चीज़ में होटल में मैं गया, उन्होंने कहा कि हमारे पास अगर 400 रूम हैं तो हम उन 400 रूम्स को पर रूम्स के हिसाब से डिवाइड करते हैं। आगे बुकिंग कराने वाले की अपनी मर्ज़ी होती है कि वो उसमें 2 बेडरूम लगवाना चाहता है या 4 बेडरूम। हम मैक्सिमम 4 बेड लगवा सकते हैं एक होटल में। तो ये नाज़रीन, जैसे कि आपने देखा कि ये 5 स्टार और 4 स्टार होटल हैं सारे। तो जब हम होटल पे आए तो ये मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ नाज़रीन, ये हमें ख़ुद भी सोचना चाहिए, लेकिन हम मजबूर हैं सिर्फ वीज़ा लगवाने के लिए। तो ये इसके लिए मैं आपको ये एडवाइस करूँगा कि आप कोशिश ये किया करें कि सिर्फ वीज़ा लगवाएं। और वीज़ा लगवा के यहाँ पर हमें ये डराया जाता है कि ये बड़ी मुश्किलात हैं, ये है वो है। यहाँ पर आप किसके मेहमान हैं? आप अल्लाह और उसके रसूल के मेहमान हैं। यहाँ किसी किस्म की कोई मुश्किलात नहीं है नाज़रीन। जो ही आप किसी भी, चाहे जद्दा में उतरें या मदीना पाक में उतरें, बेहतरीन गाड़ियाँ मौजूद होती हैं। और जब तक आपका जो मैंने आगे भी मेंशन किया है कि आपके पासपोर्ट पे जो स्टिकर लगा होता है उस पे वीज़े की ऑल डिटेल्स लिखी होती हैं कि ये वीज़ा किसने लगवाया है, ये वीज़ा किस कंपनी के थ्रू लगाया है, और वो उसकी सारी डिटेल्स जो हैं वो उसके अंदर देखकर उन बंदों से कांटेक्ट करके आपकी रिजर्वेशन देखकर तो वो आपको वहाँ से जो है वो फारिग करते हैं। तो ये इन एजेंटों की सारी मोनोपोली है। ये एजेंट अवाम को धोखा दे रहे हैं 2 रूम के हिसाब से और 2 पर्सन के हिसाब से और 4 पर्सन के हिसाब से। ये नाज़रीन हॉस्टल नहीं है, ये होटल हैं। हॉस्टल पर पर्सन के हिसाब से बुक होता है, जहाँ के उसका कोई इतना ज़्यादा कॉन्सेप्ट नज़र नहीं आया। जबकि ये 5 स्टार होटल जो हैं ये पर रूम के हिसाब से बुक होते हैं। तो सिर्फ ये मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जब भी आप कोई रूम बुक करवाएं तो आप उसमें 4 बेडरूम वाला, अगर फैमिली ऑफ 4 हैं और अगर फैमिली ऑफ 6 हैं तो 2 बेडरूम, 8 हैं तब भी 2 बेडरूम होते हैं। तो ये भी इनकी बहुत बड़ी मुनाफत होती है, जिसकी वजह से ये लोगों को लूट रहे हैं। इनको शर्म आनी चाहिए, लेकिन शर्म जो है वो गैरत वाले के लिए होती है। ये इंतहाई बेगैरत हो चुके हैं, क्योंकि इनको मदीना पाक और मक्का पाक के नाम पे लोगों को धोखा नहीं देना चाहिए। ऑलरेडी ये मोर देन हाफ, मैं आपको बताता हूँ, नॉर्मल दिनों में भी ये आपको मोर देन डबल अपना प्रॉफिट लेकर तो हमारी बुकिंग करते हैं। हमारी मजबूरी ये है कि हमें वीज़ा जब फैमिली के साथ आते हैं तो हमारा ये एक कॉन्सेप्ट बना हुआ है कि शायद हम जब फैमिली के साथ आएंगे तो हमें परेशानियां होंगी। कतन भी मैं आपको बताऊं कि कोई परेशानियां नहीं है यहाँ पर। मुझे भी था, मैंने भी जब अपना, बल्कि मैंने इवन ये किया कि मैंने अपनी ट्रांसपोर्ट भी इनके थ्रू बुक करवाई। जब ट्रांसपोर्ट बुक करवाई तो हम जब होटल पहुँचे, एयरपोर्ट पहुँचे, तो इन्होंने बोला जी कि मैंने फ़ोन कांटेक्ट किया कि ड्राइवर किधर है। जो इन्होंने नंबर दिया उसने बोला कि मुझे तो किसी किस्म की इन्फॉर्मेशन नहीं है, थोड़ी देर बाद मैं आपको फ़ोन करता हूँ। जब थोड़ी देर बाद उसने फ़ोन किया, उसने कहा इस तरह कीजिए कि आप कैब कराइए तो हम जो है वो आपको पैसे दे देंगे। इसी तरह बार बार उनको ज़ियारा के लिए फ़ोन किया, 2-3 दफ़ा फ़लाँ को फ़ोन करो, फ़लाँ को फ़ोन करो, फिर भी हमारी प्रॉब्लम है।
جب ہم نے وہاں سے فون کر کے جب دوبارہ اس کو بک کروایا تو اس نے جب زیارتوں کے لیے ہم کو لے کے گیا تو جی 2 منٹ آپ نے ادھر نفل پڑھنے ہیں، یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے، ہم نے اتنی جلدی واپس جانا ہے، آپ ہمارے لیے یہ ہے وہ ہے پرابلم، یعنی کہ وہ جو گھنٹے کا ادھر چکر ہوتا ہے نا تمام زیارتوں کا 1.5 گھنٹے کا، اس نے ہمارے ساتھ وہی ڈیلنگ کی۔ پھر لہٰذا ہم نے تنگ آ کر اس کو بولا کہ ٹھیک ہے تم ہمیں مسجد قباء اور مسجد غزوہ خندق میں جا کر اپنا ٹائم پورا کرو اور وہاں سے ہم باقی زیارتیں ہم نے خود کر لیں گے۔ تو لہٰذا وہ زیارتیں ہم نے جو ہے وہ خود کی، اور اس طرح سے اس کو ہم نے وہ جو ہمیں اب دوبارہ صرف 2 زیارتیں کروا کر، اور تیسرا وہ جو کھجوروں کی منڈی میں وہ جو لے کے جاتے ہیں سارے، تاکہ لوگ بائے کریں اور ان کو جو ان کا حصہ ملے واٹ ایور ہو، اس میں اپنا وہ نہیں ایمان خراب کرنا چاہتا، لیکن یہ ہمیں وہاں سے بھی انہوں نے تقریباً وہ کہہ لیں کہ ذلیل کرنے کی کوشش کی۔ اس لیے میں لوگوں کو بولوں گا کہ آپ ہوٹل کے سامنے، یہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ دیکھیں یہ کتنی یہ کھڑی ہوئی ہیں، یہ کیب کھڑی ہوئی ہیں، اس طرح گاڑیاں گم ہوتی ہیں، ہر ہوٹل کے سامنے آپ کو کیبز نظر آتی ہیں، ویگنیں نظر آتی ہیں، جتنے آپ بندے ہوں پر ہیڈ کے ساتھ آپ تسلی سے جائیں، یہ ٹرانسپورٹ آپ سے مور دین ڈبل چارج کرتے ہیں، اور اس میں بھی وہ یہ زیادہ سے زیادہ پرافٹ کماتے ہیں۔ میں ناظرین آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ جب بھی آپ آئیں یہاں پر اپنے ہوٹلز کو، اور ڈیٹیلز جب میں نے ہوٹل کے وہ جو ریسیپشن پہ بیٹھے ہوتے ہیں میں نے ان سے بات کی کہ آپ کا ہوٹل کیسے بک کرتے ہیں، یہ انہوں نے کہا کہ ہوٹل کوئی بھی بک کر سکتا ہے، آپ فون پہ کر سکتے ہیں، ہماری ڈیٹیلز لے لیں۔ ہمیں یہ ناظرین کوئی نیا بندہ آئے نا تو اس کو دھوکا ہو تو یہ ایک نئی بات ہے، لیکن یہ جو پرانے حضرات ہوتے ہیں، چونکہ مجھے بھی آ کر تجربہ ہوا، اس لیے میں نے اب اس پہ چونکہ سرچ جاری کر دی ہے تو میں سرچ کر رہا ہوں بار بار، اس لیے یہ میں آپ کو بولوں گا کہ یہاں پر ہوٹل بک کرنا کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، اللہ تعالیٰ کے اور اس کے رسول کے آپ مہمان ہیں، یہاں آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہے۔ آپ قطن بھی میں ہر ایک کو کہوں گا کہ ٹرانسپورٹ بالکل بھی کسی بھی ایجنٹ سے بک نہ کروائیں۔ ٹرانسپورٹ چاہے مکہ والا دن ہو یا حج میں ذرا پرابلم ڈفرینٹ ہوتی ہے، وہ چونکہ ان کا پیکج ہوتا ہے وہ اس میں انہوں نے، لیکن نارمل ویزوں کے لحاظ سے میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ آپ نارمل صرف ویزا لیں اگر مل سکتا ہے، نارمل ایزی، آپ کو پتہ ہے کہ 50-60 فون میں ایجنٹ آپ کو ویزا لگوا کے دے دیتے ہیں، تو وہ ویزا لگوا لیں۔ اور یہاں پر جب آپ آئیں چاہے فیملی کے ساتھ آئیں، فیملی کے بغیر آئیں، تھوڑی 2 4 5 10 منٹ کی آپ کو پرابلم ہوگی، لیکن یہاں پہ لوگ انتہائی کوآپریٹیو ہیں، وہ شکر کرتے ہیں، ان کو ہم بزنس دے رہے ہوتے ہیں۔ تو کوئی بھی بندہ آپ کو، یہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ کوئی بھی بندہ جو ہے وہ اپنے بزنس کو وہ برباد نہیں کرنا چاہتا، صرف آپ کی ناسمجھی کی وجہ سے آپ کو لوٹتے ہیں۔ تو یہی میں اب اس کے ساتھ اختتام کروں گا کہ 3 باتیں ذہن میں رکھیں۔ ایک، کبھی بھی قطن بھی ٹرانسپورٹ ان ایجنٹوں کے تھرو حج کے علاوہ کبھی بھی نہ بک کروائیں۔ دوسرے نمبر پر کوشش یہ کریں کہ یہ جو ہوٹل کو کہتے ہیں نا پر ہیڈ یا پر ایک، یہ میں آپ کو 100% گارنٹی دے رہا ہوں کہ جہاں تک یہ میں نے آگے بھی بتایا کہ 4 سٹار اور 5 سٹار ہوٹل ہیں یہ، کہ یہ پر روم کے حساب سے چارج کرتے ہیں۔ آپ ان سے پوچھ لیں کہ آپ کے پر روم میں کتنی بیڈیں ہم لگوا سکتے ہیں یا کتنی لگ سکتی ہیں، تو وہ آپ کو اگر بتائیں کہ 4 لگ سکتی ہیں تو اس کے لحاظ سے اگر آپ فیملی آف 6 ہیں تو 2 آپ کے روم ہوں گے، فیملی آف 8 ہیں تب بھی آپ کے 2 روم ہوں گے۔ اس میں یہ قطن بھی یہ سب فراڈ ہے کہ اتنے روم ہے جی پر ہیڈ ہے یا پر پرسن کے حساب سے نہیں ہوتا، یہ پر روم کے حساب سے ہوتا ہے۔ تو اور بھی میں انفارمیشن اکٹھی کروں گا ناظرین، اگر مجھے اور انفارمیشن ملی تو میں انشاءاللہ آپ سے شیئر ضرور کروں گا، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے ان منافعوں اور ان خبیث قسم کے ایجنٹوں سے بچائے۔ اور آپ اگر کوشش کریں گے تو 2-3 ایجنٹ حضرات بند بھی ہوئے ہیں، اسی طرح آپ نے ان کو خبروں میں بھی سنا ہوگا، خبروں میں کہہ رہا ہوں اخبار میں بھی دیکھا ہوگا۔ اسی طرح اگر ہم کوشش کرتے رہیں تو انشاءاللہ بہت سارے منافعوں سے ہماری جان چھوٹ جائے گی اور اچھے لوگ آگے انشاءاللہ آئیں گے۔ 19-20 کا فرق کوئی نہیں ہوتا، لیکن یہ جو انہوں نے 100% کی جلا مچائی ہوئی ہے اس کو ہم ناظرین انشاءاللہ ضرور ختم کریں گے۔ بہت بہت شکریہ، انشاءاللہ ملیں گے اس وقفہ کے بعد۔